مصطفى کی آل کا صدقہ نبوت کی زکات صبر و استقلال کا صدقہ قسم ہے آپ کو اکبر کے خون آلودہ بالوں کی قسم ہے آپ کو زینب کے ان معصوم نالوں قسم ہے آپ کو سادات کے ان خستہ حالوں کی قسم ہے آپ کو عابد کے ان پاؤں کے چھالوں کی تصف کربلا میں جو ہوئی اس آل کا صدقہ یا غریب نواز تصف کربلا میں جو ہوئی اس آل کا صدقہ جو کھینچی کنبِ اذنی پر گئی اس خال کا صدقہ پیغمبر ہر ولی غوث و قطب ابدال کا صدقہ جنابِ فاطمہ خیر النساء کے لال کا صدقہ کرپا کرو you
اشعار محبت کے پیش کرتا ہوں پیمائش حدود محبت کا شوق ہے پیمائش حدود محبت کا شوق ہے سجدوں سے ناپتا ہوں زمین ہوئے یار کی ایک شعر اور پسند خاطر مثال نقش قدم بیٹھ ہوئے جانا میں مثال نقش قدم بیٹھ ہوئے جانا میں مجھے مٹا تو دے کوئی بھی اٹھا نہ سکے یہ شعر بھی توجہ کا حامل ہے اپنے دامن میں چھپا لیتی ہے رحمت بڑھ کر اپنے دامن میں چھپا لیتی ہے رحمت بڑھ کر کوئی دیکھے تو خطاؤں کے پشیمان ہو کر فقیر مانگنے شاہوں کے در پہ جاتے ہیں فقیر مانگنے فقیر مانگنے فقیر مانگنے شاہوں کے در پہ جاتے ہیں یہاں تو شاہ بھی بن کر فقیر آتے ہیں یہاں تو شاہ بھی بن کر فقیر آتے ہیں کیا شان کرم جود و سخا بحر عطا ہے کیا Thank you.
کا حضور غریب نواز کے حضور میں التجا پیش کر رہا ہے جیسے تم بنائے ہو ویسے لاج رکھ لیجئے میرے غریب نواز جیسے تم بنائے ہو ویسے لاج رکھ لیجئے مت بگاڑیے اس کو آپ کا سوارا ہے یا غریب نواز زمانہ کہتا رہے تیرا شاہ بگڑ سکوں نہ کبھی اس طرح سنوار مجھے چاہو تو در در بھیک آقا میری گزارش پہ ہم
Bye-bye.